گانے کے بول ہے اے میری زہرا زبی زوردار تالیہ دتا صاحب کے لیے دوستو یہ گانا منا ڈے نے گایا ہوا ہے اور وقت اور وقت ہمارے اوپر کس وقت کیسے آئے گا یہ ہم بتا نہیں سکتے اس لیے دوستو دشمنی سب سے کرو وقت کے ساتھ دشمنی مت کرو ہمارے دن کب گر جائیں گے یہ بول نہیں سکتے تو آج میں جن کے لیے گانا گا رہا ہوں وہ بہت خوبصورت لوگ ہیں جن کے لیے میں آج گانا گا رہا ہوں اور جن کی خوبصورتی اس گانے کی میں بیان ہوگی تو آپ سبھی لوگ اگر میرے ساتھ تالیاں بجاؤ گے تو بہت مزہ آئے گا ریدم کے ساتھ بجاؤ گے تو اور مزہ آئے گا بہت خوب تھینک یو دوستو چار چاند لائے آپ کے گیت نے ہمارے شو میں